قرآن مجید میں دو قسم کی آیات ہیں، ایک محکم آیات ہے، خود سورہ آل عمران میں اللہ فرماتے ہیں کچھ محکم آیات ہیں کچھ متشابہات ہیں، یعنی کچھ کا معنی واضح ہے، قل ہو اللہ احد، کہو کہ اللہ، اس کا معنی واضح ہے نا، یہ محکم ہے، کچھ متشابہات ہے، جیسے ید اللہ، اللہ کے ہاتھ، یہ اللہ کے تو ہاتھ ہی نہیں، یہ متشابہ ہے. اللہ فرماتے ہیں کچھ آیتیں محکم ہیں کچھ متشابہ، وہ جن کے دلوں میں کجی ہے نا، جن کے دل ٹیڑے ہیں، وہ متشابہ کے پیچھے پڑتے ہیں، متشابہ کے. یہ جو آپ کو ملنگ ملیں گے نا، ملنگ، وہ آپ سے پوچھیں گے اے اصلی نماز کیڑی ہوں دی ہے؟ سبحان اللہ. انہوں نے آکو وہی جیڑی پانچ ویلے پڑھی دی ہے، وہ پتہ نہیں ان اصلی کیڑی لئی پھر دے نے. یہ متشابہ، متشابہ باتوں کے پیچھے. اچھا، نبی پاک علیہ السلام معراج پہ گئے، سرکار نے واپس آ کے فرمایا چگلی کرنے والے کو یہ سزا ملے گی، معاذ اللہ زنا کرنے والے کو یہ سزا ملے گی، جو خطیب لوگوں کو تقریر سنائے خود عمل نہ کرے اسے یہ سزا ملے گی. ان باتوں پر وہ توجہ نہیں کرتے کہ سرکار نے یہ بیان کیا. فرمایا میں دیکھ کے آیا ہوں سود کھانے والے کو یہ سزا ملے، اس پر توجہ نہیں. وہ پوچھتے کیا ہے؟ کہتے ہیں یہ بتائیں براق جس پہ حضور بیٹھ کے گئے تھے اس کا رنگ کیسا تھا؟ میں آپ کو راز کی بات بتاؤں، معراج میں کیا کیا باتیں ہوئی تھیں. او بھائی تو رہنے دے، تیرے پاس جو محکم باتیں ہیں تو ان پہ عمل کر. شریعت میں کچھ چیزیں واضح، مثلاً ایک مسئلہ ہے، مسئلہ ہے تقدیر. تقدیر پر ایمان لانا ضروری ہے پر اس کی تشریحات میں نہیں جانا چاہیے. یہ تقدیر کا یہ مسئلہ کیسے ہے، یہ مسئلہ کیسے ہے، اس میں جانے سے نبی پاک نے منع کیا. لیکن لوگوں کو عادت ہوتی ہے وہ باتیں چھیڑنے کی جن کو چھیڑنے سے شریعت نے روکا ہے، وہ چھیڑتے ہیں. یہ آپ حدیث پاک سنیے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں ہم سب لوگ ایک دن بیٹھے تھے تو کچھ لوگ مسئلہ تقدیر پر بحث کر رہے تھے، سرکار تشریف لے آئے. فرماتے ہیں حضور نے ہمیں وہ باتیں کرتے سنا مسئلہ تقدیر پر، تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے رخسار مبارک، یہ حضرت ابو ہریرہ کے لفظ ہیں، فرماتے ہیں حضور کے غصے سے مقدس رخسار اتنے سرخ ہو گئے جس طرح کے انار نچوڑ دیا ہو رخساروں پر، جلال آیا نبی کریم. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرمایا تم سے پہلے لوگ اس لیے ہلاک کر دیے گئے کہ وہ ایسی باتوں پر بحث کرتے تھے جن پر بحث کرنے سے اللہ نے منع فرمایا. اور حضور فرمانے لگے کیا میں اس لیے مبعوث ہوا تھا؟ کیا تمہیں اس لیے حکم دیا گیا تھا کہ تم بحث کرو گے مسئلہ تقدیر پر؟ متشابہ میں الجھ گئی ساری قوم، ایسی باتیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاتے ہیں، لوگ ان کا مزہ لیتے ہیں، کہتے ہیں جی یہ بات تو سارے مولوی کرتے ہیں، انوکھی بات کریں. انوکھی بات کون سی ہوتی ہے؟ بات وہی ہے جو اللہ نے قرآن میں بیان کی ہے، رسول پاک نے اپنے فرمان میں بیان کی. آپ چھپی ہوئی باتوں کی ٹو میں نہ پڑے جن باتوں سے منع کیا ہے. دو دفعہ قسم اٹھائی ہے نبی پاک نے، دو دفعہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قسم اٹھا کے فرمایا میں تمہیں قسم دے کے کہتا ہوں مسئلہ تقدیر میں بحث نہ کرنا، میں تمہیں قسم دے کے کہتا ہوں مسئلہ تقدیر میں بحث نہ کرنا. تو خدا کے بندو، جن باتوں سے ہمارے نبی پاک نے ہمیں قسمیں دے دے کے روکا ہے ان باتوں میں الجھتے ہو. معرفت دی گل، معرفت کی ہوندی ہے؟ معرفت وہ ہے جو تمہیں قوال بتائیں گے، گویے بتائیں گے تمہیں معرفت. ہمارا قوال جی رات کو جی وہ توحید بیان کرتا ہے، وہ کفر بکتا ہے ظالم، اور تم کفر سنتے ہو. توحید وہ ہے جو میرے اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی ہے، قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہ نے بیان کر دیا، کسی قوال سے سننے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے تصوف اور طریقت کی اصل کو سمجھے آپ، ہم ملنگوں سے باتیں سنیں گے؟ تو میرے عزیز کبھی بھی ان چکروں میں نہ پڑے، متشابہات میں آپ الجھ گئے.